ہیں اگر چہرہ محمد آئینہ قرآن ہے، یعنی یہ قلب محمد کی صدا قرآن ہے۔ اے خدا ذات محمد ہے یہ قرآن کی جگہ، یا محمد کی جگہ رکھا ہوا قرآن ہے۔ اے محمد آپ سے جو ہو گیا سنت ہے وہ، اے محمد آپ نے جو کہہ دیا قرآن ہے۔ اب جسے چاہے اسے توفیق اقرا دے خدا، ویسے تو ہر قلب پر لکھا ہوا قرآن ہے۔ اے محمد نعت کو صامت کی یکجائی کا نام، ان کا چپ رہنا کتاب اور بولنا قرآن ہے۔ اولنا اوسطنا آخرنا کلنا، از محمد تا محمد رو نما قرآن ہے۔ بائے بسم اللہ کے نقطے میں ہے مستور کون، یعنی جس نقطے میں سب سمٹا ہوا قرآن ہے۔ کل سے تا اقرا قصیدہ ہے محمد کا نوید، پوچھتے کیا ہو یہ تم مجھ سے کہ کیا قرآن ہے۔